بادشاہ سرمد شاہ ولی اللہ دین کے ہے رہنما سرمد شاہ ولی اللہ ان کی کرامتوں کا چرچا چاروں طرف عام ہے جن کے حکم سے بھاگے شیطان ایسا ان کا نام ہے ان کی کرامتوں کا چرچا چاروں طرف ہے جن کے حکم سے بھاگے شیطان ایسا ان کا نام ہے ہر بوڑھا ہر بچہ ان کے فیض سے مالا مال ہے ہر بوڑھا ہر بچہ فیض سے مالا مال ہے ایسے ولی باصفا ہیں سرمد شاہ ولی اللہ سیتاپور کے بادشاہ سرمد شاہ ولی اللہ ہر سنی کا یہ عقیدہ ان کے در سے ملتا ہے سچے دل سے جو بھی آئے ان کے در سے پاتا ہے ہر سنی کا یہ عقیدہ ان کے در سے ملتا ہے سچے دل سے جو بھی آئے ان کے در سے پاتا ہے